बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल पर तमाम ख़वातीन और हज़रात को खुश आमदीद। ये उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज की वीडियो का टॉपिक है वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी। क्या ये हकीकी है? इज़ इट रियल? क्या ऐसा होता है? वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी भी कोई होती है या नहीं होती? ये आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा इंशाल्लाह। तो ये देखिए जनाब, वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी इज रियल, ये होती है एंड इट्स ऑलरेडी बीइंग यूज्ड इन वेरियस वेज। ये मुख्तलिफ तरीक़ों से पहले ही इस्तेमाल हो रही है। थ्रू इट्स नॉट क्वाइट कॉमन, दो इट्स नॉट क्वाइट कॉमन, ये बहुत आम नहीं है। मसलन मैं आपको इसकी मिसालें देता हूँ कुछ। देखें, रिमोट आपका काम करता है, ये वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिट करता है फ्रॉम रिमोट टू टीवी। इसी तरीके से और भी कुछ मिसालें आपको दी जा सकती हैं। तो मैं आपसे चंद चीज़ें शेयर करूँगा, इसको ब्रेक डाउन करते हैं वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी को, ये होती क्या है। कॉमन रियल वर्ल्ड वायरलेस पावर टेक्नोलॉजीज़, दुनिया में जो इस वक्त पावर टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही हैं वो आपसे शेयर कर रहा हूँ। इंडक्टिव चार्जिंग, ये एक तरीका कार है इंडक्टिव चार्जिंग। ये कैसे काम करता है? यूजेस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बिटवीन कॉइल्स टू ट्रांसफर एनर्जी ओवर वेरी शॉर्ट डिस्टेंसेस। छोटे से डिस्टेंसेस पर कॉइल के जरिए एक जगह से दूसरी जगह, एक कॉइल से दूसरी कॉइल में एनर्जी ट्रांसफ़र करता है। ये वायरलेस फ़ोन चार्जेस में इस्तेमाल होते हैं, इलेक्ट्रिक टूथब्रशेस में इस्तेमाल होते हैं और सम ईवी चार्जिंग पैड्स में भी इस्तेमाल होते हैं। ईवी मीन्स इलेक्ट्रिकल व्हीकल। तो ये है जनाब इंडक्टिव चार्जिंग। फिर है रेजोनेंट इंडक्टिव चार्जिंग। ये कैसे काम करता है? ये इंडक्टिव चार्जिंग की तरह ही है बट अलाउज फॉर मोर स्पेशल फ्रीडम, लेकिन ज़्यादा आज़ादी के साथ इसको इस्तेमाल किया जा सकता है और हायर एफिशिएंसी के में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है। कुछ चंद फीट तक ये काम करता है, ये टेक्नोलॉजी काम करती है। कहाँ इस्तेमाल होती है? प्रोटोटाइप इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में उसकी चार्जिंग के लिए इस्तेमाल होती है। प्रोटोटाइप इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो है मेडिकल इक्विपमेंट के अंदर ये इस्तेमाल होती है। उनके लिए जो मेडिकल इक्विपमेंट्स होते हैं उनमें ये इस्तेमाल होती है रेजोनेंट इंडक्टिव कपलिंग चार्जिंग। और कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स में भी इस्तेमाल होती है। रेडियो फ्रीक्वेंसी आरएफ ट्रांसमिशन, हाउ इट वर्क्स, काम कैसे करती है? सेंड्स इलेक्ट्रिसिटी थ्रू रेडियो वेव्स। रेडियो वेव्स के जरिए इलेक्ट्रिसिटी एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसमिट की जाती है टू लो पावर डिवाइसेस। लो पावर डिवाइसेस की तरफ इसको भेजा जाता है। ये आपने देखा होगा कि बड़े बड़े जो पोल लगे होते हैं उनके ऊपर एंटेनास लगे होते हैं। ये जो आपके माइक्रोवेव के एंटेनास हैं, जैसे आपके मोबाइल फ़ोन के भी हैं, तो ये एंटेना जो लगे होते हैं ये एक जगह से दूसरी जगह क्या भेज रहे हैं? ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स ही भेज रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी भेज रहे हैं इन अदर वर्ड्स। आगे बढ़ते हैं जनाब। लेज़र और इंफ्रारेड पावर बीमिंग के जरिए भी इलेक्ट्रिसिटी एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र की जाती है। ये लेज़र बीम्स के जरिए फोटो वोल्टिक सेल जो है उनके ऊपर ये लेज़र बीम के जरिए लाइट डाली जाती है, तो ये एक जगह से दूसरी जगह पर इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिट हो जाती है। कहाँ इस्तेमाल करते हैं इनको? ड्रोन्स में इस्तेमाल करते हैं, सैटेलाइट्स में इस्तेमाल करते हैं, रिमोट पावर स्टेशंस में इस्तेमाल करते हैं, जहाँ जहाँ बहुत थोड़ी पावर की ज़रूरत होती है। ठीक है जनाब, तो ये चार तरीके इस्तेमाल हो रहे हैं इस वक्त दुनिया में इसके लिए। किसके लिए? वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी के लिए। चलिए जनाब, एक्सपेरिमेंटल चीज़ें कुछ आपको बताता हूँ। वाई चार्ज एंड सिमिलर कंपनीज आर वर्किंग ऑन इंफ्रारेड पावर ट्रांसमिशन। वाई चार्ज कंपनी जो है ये तहकीक कर रही है इंफ्रारेड पावर ट्रांसमिशन पर रूम स्केल वायरलेस चार्जिंग, जैसे फ़ोन्स के लिए या स्मार्ट डिवाइसेस के लिए ये इस्तेमाल करेंगे। नासा जो है अमेरिका की एक कंपनी है, रिसर्च सेंटर है। अदर एजेंसीज, नासा एंड अदर एजेंसीज आर सर्चिंग माइक्रोवेव और लेज़र बेस्ड स्पेस सोलर पावर सिस्टम्स।
یہ تحقیق کر رہے ہیں کہ جو اسپیس میں پاور اسٹیشنس ہیں، سیٹلائٹ ہیں، ان پر کسی طریقے سے ہم لوگ مائکرو ویو کے ذریعے ان پر یہ انرجی ٹرانسفر کر سکیں، ان کی بیٹریز کو چارج کر سکیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اس میں کچھ لمیٹیشنز ہیں، لمیٹیشنز اور چیلنجز۔ لمیٹیشنز کیا ہیں اور چیلنج کیا ہے؟ ایفیشنسی ڈراپس کوکلی ود ڈسٹینس۔ یہ تھوڑے سے ڈسٹینس کے لیے تو ٹھیک ہے، الیکٹرو میگنیٹک ویوز ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کرتی ہیں، الیکٹرک فیلڈز بنتے ہیں، میگنیٹک فیلڈز بنتے ہیں، لیکن زیادہ ڈسٹینس پر یہ الیکٹرک فیلڈ اور میگنیٹک فیلڈز ویک ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اس لیے زیادہ فاصلے پر یہ کارآمد نہیں ہے یہ طریقہ کار جو ہے۔ پھر ہائی پاور سسٹمز جو ہے ان کے لیے سیفٹی کنسرنز ہیں، خاص طور پر مائکرو ویو کے لیے۔ مائکرو ویو اگر ایک جگہ سے دوسری جگہ پر ٹرانسمٹ کی جاتی ہے تو ظاہر ہے اسپیس کے تھرو ٹریول کرے گی۔ اب اسپیس کے تھرو ٹریول کرے گی تو اس میں انسان بستے ہیں، اس میں گاؤں ہیں، دیہات ہیں، شہر ہیں، تو لوگ بستے ہیں، ان لوگوں کی صحت پر بھی اثر انداز ہوگی۔ پھر ریگولیرٹی لمٹس آن ٹرانسمیٹنگ۔ کچھ میگنیٹک ویوز پر جو ہے ٹرانسمیشن پر لیگل امپلیکیشنس بھی ہیں، یعنی اس کے لیے کچھ لائسنسز لینے پڑتے ہیں، کچھ مطلب گورنمنٹ اپروولس لینی پڑتی ہیں۔ تو یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ اسپیس میں جو مرضی بھیجتے رہیں۔ تو اس طریقے سے یہ جس کی کچھ لمیٹیشنس ہیں۔ سمری آپ کے سامنے بیان کر دوں، وائرلیس الیکٹریسٹی از ریئل، یہ پریکٹیکلی ہے اور پریکٹیکل فارمس میں یہ یوز ہو رہی ہے، اسپیشلی اوور شارٹ ڈسٹینسز، چھوٹے سے فاصلوں پر یہ استعمال ہو رہی ہے۔ ایسے آگے میں آپ کو بتاؤں گا بھی۔ not at the point of powering a house or a city، ایک شہر کو، ایک گھر کو وائرلیس سے بجلی نہیں دی جا سکتی فی الحال، میلوں دور یہ بجلی نہیں جا سکتی وائرلیس کے ذریعے، بٹ دا ٹیکنالوجی از ریپڈلی ایوالونگ، لیکن یہ ٹیکنالوجی جو ہے بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے۔ یہ دیکھیے یہ کس طریقے سے ٹرانسفر ہوتی ہے، وائرلیس کے ذریعے انرجی کیسے ٹرانسفر ہوتی ہے۔ ایک یہ کوائل ہے، اس کے اندر ہم کرنٹ دے رہے ہیں، یہاں سے ایک سیل لگا لیں، بیٹری لگا لیں، اس کے وقت کرنٹ دیں گے تو یہ میگنیٹک فیلڈ اس میں پیدا ہوگا اور یہ دوسری اس کوائلس کے ٹرنس کو کاٹے گا اور اس میں اندر بھی کرنٹ پیدا ہوگا، وولٹیج پیدا ہوں گے اور یہ آپ کہیں بھی آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ بیسیکلی ٹرانسفارمرز جو ہوتے ہیں، اسٹیپ اپ اسٹیپ ڈاؤن ٹرانسفارمر، یہ اسی پرنسپل پر کام کرتے ہیں۔ یہ جو آپ پی ایم ٹیز لگی ہوئی دیکھتے ہیں وابڈا کی، وہ بھی اسی پرنسپل پر کام کرتی ہیں، ایک کوائل سے دوسرے کوائل میں اسٹیپ اپ یا اسٹیپ ڈاؤن وولٹیج کیے جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے یہ دیکھیں، یہ ایک بیٹری لگا کے 1.5 وولٹ کی، اس سے دیکھیں یہ ایک ٹرانسفر لگا کے ایک کوائل کو ہم پاور کر رہے ہیں، اس کوائل کو، اور اس سے میگنیٹک فیلڈ پیدا ہوتا ہے اور دوسرے اس کوائل سے جا کے ٹچ کرتا ہے، اس کو کاٹتا ہے، تو یہ ایل ای ڈی جلتی ہے۔ اس کا مطلب یہاں سے پاور اس نے ٹرانسفر کر دی اس کوائل میں۔ یہ چھوٹے پیمانے پہ ہے لیکن ہے۔ یہ دیکھیے یہ کچھ پروجیکٹس ہیں جو وائرلیس الیکٹریسٹی پہ کام کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ راؤٹر لگا ہوا ہے اور یہ تمام گھر میں جو وائی فائی کی چیزیں ہیں ان سب کو جو ہے سپلائی دے رہا ہے، ان سب کو سگنلز دے رہا ہے۔ پھر یہ موبائل چارجنگ آج کل آ گئی ہیں جو ہے نا وائرلیس الیکٹریسٹی پر۔ اس طریقے سے ایک پیڈ ہوتا ہے، اس پیڈ کے اوپر صرف آپ رکھ دیں، اس پیڈ کو پاور میں لگا دیں اور اپنے موبائل فون کو اس کے اوپر صرف رکھ دیں تو یہ چارج ہونے لگے گا۔ اس طریقے سے لٹا دیں اس موبائل فون کو، ٹھیک ہے، تو یہ چارج ہونے لگتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ ایک جو ہے پاور بینک ہے، یہ بلیک کلر میں، اس کے اوپر یہ ایک موبائل رکھا ہوا ہے، تو یہ موبائل چارج ہو رہا ہے اس وقت۔ یہ پاور بینک سے وداؤٹ اینی کانٹیکٹ یہ موبائل کو بجلی جا رہی ہے اور یہ چارج ہو رہی ہے بیٹری اس کی۔ یہ دیکھیں اس کے اوپر بیٹری شو بھی ہو رہی ہے۔ یہ ایک ای وی وہیکل چارجنگ اسٹیشن ہے، یہ دیکھیں یہ بھی مطلب وداؤٹ اینی کیبل یہ اس کی بیٹری چارج ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں یہ یہاں سے وائرلیس کے ذریعے اس کو سگنلس جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر جب ریڈی ہو جاتی ہے بیٹری الیکٹرک کرنٹ لینے کے لیے تو پھر یہ دیکھیں وائرلیس کے ذریعے اس کو بیٹری کو چارج کیا جاتا ہے۔ تو یہ محدود پیمانے پہ ہے لیکن ہے۔ تو وائرلیس الیکٹریسٹی ایک حقیقت ہے۔
مجھے امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. یہ نئی تحقیق پر میں نے ویڈیو بنائی ہے. اگر آپ کو یہ پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے دوسروں کے ساتھ, چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور یہ بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیا کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے. علم کو پھیلانا جو ہے صدقہ جاریہ ہے اور مجھے امید ہے آپ اس صدقہ جاریہ میں ضرور حصہ لیں گے. یہ حصہ آپ اس طریقے سے لے سکتے ہیں کہ اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچائیں, دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ کا بھی حصہ صدقہ جاریہ میں ڈل جائے. اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے, اس وقت تک آپ سے اجازت, اللہ حافظ.